यह आपका अपना चैनल है, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंचते रहे इंशाल्लाह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिललाह अललज़ी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الفاطمه بدت مني حضرت شہزادی فاطمہ پہلے گزارش یہ ہے کہ آپ حضرات ماتم کر رہے ہیں شب منا رہا ہے مسلسل تو تابوت ہے چونکہ مجلس نہیں پانچ سات منٹ تقریر کروں گا تو گزارش یہ ہے کہ تابوت کے اعتراض میں کھڑے ہو جائے لہذا رسول عربی نے فرمایا فاطمہ میرا جگر کا ٹکڑا ہے میرے دوز ہے اور قرآن میں جناب شہزادی فاطمہ کے آیا انما یرید اللہ لیزواجکم الرسال البیت یطہرکم تطہیرا اہل بیت اطہار اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ بس وہ تم کو پاک و پاکیزہ رکھے جیسا کہ پاک رکھنے کا حق ہے تو لہذا شہزادی فاطمہ کی شہزادی فاطمہ رسول کی بیٹی ہے عام مسلمان نہیں ہے اور شہزادی فاطمہ خالی علی کی زوجہ نہیں ہے شہزادی فاطمہ کے لیے یہ بھی ارشاد ہوتا ہے لولا کا فاطمہ لما خلقتک اگر فاطمہ نہ ہوتی تو میں تمہیں خلق نہ کرتا لولا کا علی لما خلقتک اگر علی نہ ہوتے تو تم میں رسول کو خلق نہ کرتا پھر آگے حدیث قدسی میں ارشاد ہوتا ہے لولا کا فاطمہ خلقتکما اگر فاطمہ نہ ہوتی نہ میں نبی کو خلق کرتا نہ میں علی کو خلق کرتا فاطمہ کی وجہ سے جناب رسول عربی کو خلق کیا ہے لہذا مسلمان جواب دے کہ شہزادی فاطمہ ایک رسول کی خلقت جو ہے فاطمہ کی وجہ سے ہے فاطمہ رسول کا جز ہے فاطمہ آئے تطہیر کا مصداق ہے فاطمہ آئے نساء کی مصداق ہے فاطمہ کے سینے پر فاطمہ رسول کی بیٹی ہے جس کے سینے پر قرآن نازل ہوا ہم فاطمہ رسول کی فاطمہ کے رسول کی تعظیم رسول ان کی تعظیم کو کھڑے ہو جاتے تھے اور علی کے اگر نہ ہوتے تو فاطمہ کا کفو نہ ہوتا فاطمہ کے بدن سے وہ امام پیدا ہوئے ایسی کوئی معصومہ دنیا میں نہیں آئی ہے مریم ہو چاہے کوئی بھی ہو کوئی معصومہ چاہے سارا ہو چاہے ہوا ہو ایسی کوئی معصومہ ایسی بیٹی نہیں معصومہ نہیں آئی ہے کہ جس کے گیارہ بیٹے معصوم ہو اور کربلا کے میدان میں سے ان کے بیٹے نے کتنی بڑی قربانیاں دی ہیں امام حسین علیہ السلام نے جو پوری کائنات نہ کر سکی جس کو 1,23,999 پیغمبر نہ کر سکے خود ہمارے نبی کے لیے حکم اگر نبی اس وقت کربلا کی قربانی پیش کرتے ہر نبی کو قربانی پیش کرنی تھی لیکن کیونکہ اسلام تازہ پھیلا تھا اگر نبی قربانی پیش کرتے تھے تو دنیا کا کفار مکہ کہتے کہ تمہارا اسلام کمزور تھا نبی شہید ہو گئے اب جیسے کل کہہ دیا گیا کہ نبی قتل کر دیے گئے یہ تو مسلمان کہہ رہا ہے اور تم اپنے دین پر پلٹ جاؤ اگر نبی اس وقت شہید ہو جاتے کربلا میں نبی شہید ہو جاتے تو سارے دنیا کہتے کفار مکہ نہیں مسلمان نہیں ہوتا دنیا میں اور حسین یہ آج دنیا میں باتیں نہ ہوتی لہٰذا اللہ نے ان کی قربانی کو حسن حسین کی قربانی میں رکھا اور رکھنے کے بعد کربلا کے میدان میں جب فاطمہ قربانی ہوتی ہے تو خالی کربلا میں خالی دین کو نہیں بچایا ہے پوری کائنات کو بچایا ہے اور شہزادی فاطمہ نے فاطمہ کے دو جگر کے ٹکڑے ہیں ایک جنہوں نے قربانیاں نبی کی قربانیاں دی ہیں فاطمہ وہ ہے کہ جنہیں صحابی رسول نے ستایا ہے ابھی مولانا نے پڑھا ایک تقریر مولانا نے پڑھا کہ آپ جستجو کیجئے تلاش کیجئے میں نے بھی اس سے پہلے میں اس میں کہا کہ مسلمان تحقیق کرے قلم اٹھائے تاریخ لکھے کہ شہزادی فاطمہ رسول کی بیٹی کو کس نے دروازہ گرایا کس نے فرق چھینا اور کس نے ان کی لکڑیاں جمع کر کے ان کے جرم کو کیا علی کے گلے میں کتنے بندہ ڈالا تحقیق کرے قلم اٹھائے آج شہزادی فاطمہ کے روضے پر گنبد میں نہیں ہے اور لہذا مرحبا کرام نے کہا کہ یہ شہزادی کا غم ہونا چاہیے اور میں یہ
یہ کہتا ہوں حدیث نبی دیکھ کر تارے دیکھ کر دیکھ کے معصومین کا ہمارا ذکر پہلے نہیں ہے ابھی ان کو پہچانا کسی نے نہیں ہے ہر معصوم کا ذکر ہونا چاہیے ہر معصوم کا خمسہ ہونا چاہیے شہزادی فاطمہ کا ذکر ہونا چاہیے عباس سردار کا ذکر ہونا چاہیے ہمارے امام حسن کا پورا خمسہ ہونا چاہیے امام زین العابدین کا پورا خمسہ تو ہونے لگا ہے اور اسی طریقے سے جاور امام جو ہے ان کا بھی تذکرہ ہونا چاہیے ان کے مظالم مسلمانوں تک پہنچائے گئے کہ ظالم امام کون ہے مظلوم امام کون ہے جو فارس ملک کی بیٹی پر دروازہ گرائے اور علی کے خلافت کو چھین لے وہ خلیفہ ہے یہ شہزادی فاطمہ کا وہ قاتل جو ہے اس کے ماننے والے کبھی جنت میں نہیں جائیے اس کو نبرا کہنے والے کبھی جنت میں نہیں جائیے فاطمہ کو چاہے مانتے رہے اگر ان کے دشمنوں کو مانیں گے تو کبھی جنت میں نہیں جائیے علی کو مانتے رہے علی کے دشمنوں کو مانتے رہے کبھی جنت میں نہیں جائیے حسین کو مانتے رہے حسین کے دشمنوں کو مانتے رہے کبھی جنت میں نہیں جائیے ہمیں جنت کا لالچ نہیں ہے شیعوں کو جنت کا لالچ نہیں ہے اگر وہ بولتے ہیں کہ ہم جنت تک پہنچائیں گے ہمیں جنت کے ہم محتاج نہیں ہے ہم تو حسین کی محبت کے محتاج ہے فاطمہ کی محبت محبت کے محتاج ہے بس رسول اللہ کہتے کہ تم نے ہمارے آل کا امر لیا ہے کہ میرے کربلا کے میدان میں غلط ہونے والا نہیں تھا میری فاطمہ کے اوپر کتنا ظلم ہوا تھا اس کا آنسو بہانے والا نہیں تھا لہٰذا بس اتنے بہت ہے کہ ہماری عزاداری کو رسول عربی اور خدا قبول کر لے شہزادی فاطمہ قبول کر لے بس یہی جنت ہے جنت تو حسین کی ملکیت ہے جنت فاطمہ کی ملکیت ہے جتنے ملائکہ جنت کے سب خادم ہیں عزاداری کرنے والے تو جنت میں جائیں گے یہ وقت نہ کرے نماز پڑھ کے جنت میں جائیں گے نماز پڑھ کے جنت میں جائیں گے آپ عزاداری کر کے جنت میں جائیں گے فاطمہ کی محبت کر کے جنت میں جائیں گے یہ مسلمان کتنی نمازیں پڑھتے رہے کتنے نمازیں جمعہ پڑھتے رہے کلمہ پڑھتے رہے لیکن جب تک بارہ اماموں سے محبت نہ کریں گے اور بارہ خلیفہ سے محبت نہ رکھیں گے شہزادی فاطمہ سے محبت نہ رکھیں گے جب تک وہ جنت میں نہیں جا سکتے.